बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, गीदड़ कुत्तों के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाला एक दरमियानी जिसामत का जानवर है, जिसके हूंकने की आवाज़ पाकिस्तान के अक्सर इलाकों में रात को सुनी जा सकती है। दुनिया भर में गीदड़ों की 3 अनवा पाई जाती हैं, जिनमें से एक नू पाकिस्तान में मिलती है, जिसे गोल्डन जैकल या सुनहरी गीदड़ कहा जाता है। नाजरीन, आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल एनिमल एडवेंचर को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नाजरीन, सुनहरी गीदड़ का ताल्लुक कुत्तों की फैमिली कैनिडे से है। कुत्तों के ख़ानदान में गीदड़ के अलावा कुत्ते, भेड़िए और लूमड़ियाँ वगैरह शामिल है। सुनहरी गीदड़ की खाल का रंग मुख्तलिफ मौसमों और मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ हो सकता है, लेकिन अमूमी तौर पर हल्का सुनहरी भूरा होता है, जिसमें पीले रंग की आमेजिश होती है। जिस्म पर घने बाल होते हैं जो ज़्यादा लंबे नहीं होते। पीठ का रंग काला या स्लेटी होता है। दुम का सिरा काला होता है। नर आमतौर पर मादा से थोड़े बड़े होते हैं। गीदड़ और लूमड़ी में फ़र्क ये होता है कि गीदड़ की दुम पर बाल लूमड़ी से कम होते हैं और गीदड़ जिसामत में लूमड़ी से बड़ा होता है। पाकिस्तान में गीदड़ एक आम पाया जाने वाला जानवर है। इसे पंजाबी में गिदड़ और कश्मीरी में शाल कहा जाता है। नाज़रीन, ये मुख्तलिफ किस्म के माहौल में अपने आप को ढालने की सलाहियत रखता है। ये शहरों के मुज़ाफ़ात, दही इलाकों, जंगलात, घास के मैदानों, सहराई और नीम सहराई इलाकों में आम मिलता है। पाकिस्तान में गिलगित बल्तिस्तान के कुछ शुमाली पहाड़ी सिलसिलों को छोड़कर ये पूरे मुल्क में पाया जाता है। पाकिस्तान के अलावा सुनहरी गीदड़ भारत, जनूबी एशिया के दीगर ममालिक, जनूब मशरकी एशिया, मशरकी वस्ता और जनूब मशरकी यूरोप के ममालिक में भी पाया जाता है। सुनहरी गीदड़ जोड़े बनाकर रहते हैं और आम तौर पर इनके जोड़े के साथ हाल ही में पैदा हुए बच्चे भी मौजूद होते हैं। इस तरह की फैमिली ग्रुप में 4 से 5 गीदड़ मौजूद होते हैं। ये आम तौर पर खो या गार वगैरह में रहते हैं। भेड़ियों की तरह गीदड़ भी रात भर हूंकते रहते हैं और इनके हूंकने की आवाज़ अक्सर रात में सुनी जा सकती है। ये आवाज़ें अमूमन दिसंबर से अप्रैल में सुनाई देती हैं, जब इनकी ब्रीडिंग का मौसम होता है, जिससे ज़ाहिर होता है कि ये इनके हूंकने का मकसद अपने इलाके की हदबंदी करना है। नाजरीन, जब एक गीदड़ हूंकता है तो आसपास के इलाकों में मौजूद तमाम गीदड़ इसकी आवाज़ में आवाज़ें मिलाना शुरू हो जाते हैं और ये हूंकने की आवाज़ रात भर सुनाई देती है। गीदड़ एक इंतहाई बावफा जानवर है जो मरते दम तक अपने साथी के साथ दगा नहीं करता। इनका जोड़ा उम्र भर कायम रहता है। मादा गीदड़ के हमल का दौरानिया 63 दिन होता है, जिसके बाद 3 से 6 बच्चों की पैदाइश होती है। बच्चे जब पैदा होते हैं तो उनकी आंखें बंद होती हैं। चूँकि सुनहरी गीदड़ दुनिया के वसी इलाके में पाया जाता है, इसलिए IUCN के मुताबिक इसकी आबादी अच्छी खासी है और इसको मादूमी का फ़िलहाल कोई ख़तरा नहीं। अलबत्ता पाकिस्तान समेत दुनिया के कुछ इलाकों में इनके मस्कन ख़त्म होने की वजह इनकी आबादी में कमी वाक़या हुई है। नाज़रीन, सुनहरी गीदड़ कम्युनिटी के दूसरे गीदड़ों के साथ राब्ते की एक शक्ल के तौर पर आवाज़ का इस्तेमाल करते हैं। इस तरह जब शिकार वाक़या होता है तो वो आम तौर पर चीखने चिल्लाने की आवाज़ें खारिज करते हैं। गोल्डन गीदड़ों की आवाज़ का रोना ताल्लुक़ की एक शक्ल है, जिसके ज़रिए जोड़ा इनके दरमियान बंधन को ज़ाहिर करता है। हर गीदड़ के ख़ानदान की अपनी आवाज़ होती है, जिसका जवाब उनके अपने ख़ानदान के अफराद ही देते हैं। गीदड़ अपनी खुराक का 54% जानवरों से हासिल करते हैं और 46% पौधों से हासिल करते हैं। सुनहरी गीदड़ गैर मामूली शिकारी हैं, लेकिन वो शिकार की गैर मौजूदगी में जिंदा रहने के काबिल होते हैं। मुकम्मल तौर पर घास खाते हैं। सुनहरी गीदड़ों को पाला जा सकता है। आमतौर पर पाले हुए गीदड़ जो घरों में रहते हैं पाले हुए कुत्ते की तरह बर्ताव करते हैं, ताहम वो अब भी अजनबियों से शर्माते हैं। उन्हें इनसे प्यार करने की इजाज़त
نہیں دیتے۔ دو طرفہ دھاری دار والے گیدڑ الوؤں کی طرح گھوم سکتے ہیں، اس کی وجہ سے یوگنڈا کے لوگ انہیں الو کہتے ہیں۔ فوسلز کے ذخائر نے انکشاف کیا کہ کالی پشت والا گیدڑ کتے کی قدیم ترین نسلوں میں سے ایک ہے۔ سیاہ پشت والے گیدڑ جنوبی افریقہ میں ریبیز کے سب سے اہم ویکٹروں میں سے ہیں۔ ان کا تعلق وبائی امراض سے رہا ہے جو 4 سے 8 سال میں ظاہر ہوتا ہے۔ ناظرین، گیدڑ کے حوالے سے کچھ توہمات بھی مشہور ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ گیدڑ کے حوالے سے مشہور ہے کہ اگر مرغیاں درخت پر بیٹھی ہوں اور نیچے سے گیدڑ گزر جائے تو وہ خوف کے مارے دھڑام سے نیچے آ گرتی ہیں۔ اس بات کو صرف توہمات میں سمجھا جاتا ہے، مگر عرض ہے کہ دیہی علاقوں کے لوگ اس بات کی شکایت کرتے نظر آتے ہیں کہ یہ جانور جس درخت کے نیچے سے گزرے تو وہاں مرغیاں بیٹھی ہوں تو صبح نہیں ہوتی تھی، تو یہ ایسا کیا طریقہ استعمال کرتے ہیں جس سے یہ مرغیوں کا شکار کرتا ہے، یا یہ ان کو ڈراتا ہے؟ یا یہ بھی کہا جاتا ہے کہ دیہاتوں میں کہ یہ پھونکے مارتا ہے، تو اس میں کیا حقیقت ہے؟ ناظرین، حقیقت یہ ہے کہ جب گیدڑ درخت کے نیچے آتا ہے تو مرغیاں ڈر جاتی ہیں۔ جانی دشمن کو سامنے دیکھ کر اور پھر گیدڑ اوپر کی جانب چھلانگ لگاتا ہے، مرغیاں ڈر جاتی ہیں اور مزید اوپر کی جانب اڑتی ہیں کہ اونچی ہو جائے، کہیں گیدڑ پکڑ نہ لے۔ اسی گہما گہمی کے عالم میں کوئی نہ کوئی مرغی نیچے گر ہی جاتی ہے جو گیدڑ کی خوراک بن جاتی ہے۔ دوسری حقیقت یہ ہے کہ گیدڑ پھونکے نہیں مارتا بلکہ دانتوں کو ٹکرا کر عجیب آواز نکالتا ہے جس سے درختوں پر بیٹھی مرغیاں ڈر سے تڑام ہو کر گرتی ہیں اور گیدڑ اٹھا کے لے جاتا ہے۔ گیدڑ کے حوالے سے ایک اور چیز جو مشہور ہے وہ گیدڑ سنگی ہے۔ عوام میں گیدڑ سنگی سے متعلق بے شمار غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں۔ کچھ لوگ اس کو گیدڑ کی ناف سمجھتے ہیں، کچھ لوگ اسے سر کے بالوں کا گچھا سمجھتے ہیں۔ اس کے بارے میں مشہور ہے کہ یہ جس کے پاس ہو اس کی قسمت بدل جائے گی۔ ناظرین، اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ گیدڑ سنگی کا تعلق ہندوستان سے ہے اور اس سے ہندو تانتروں نے دریافت کیا یا ایجاد کیا، لیکن ہمیں ہندو مذہب یا تاریخ کی کسی کتاب میں گیدڑ سنگی کا ذکر نہیں ملتا، چونکہ اسے سندور میں رکھا جاتا ہے، اس لیے اس کا تعلق ہندوؤں سے جوڑ دیا گیا۔ ناظرین، در حقیقت گیدڑ سنگی کا ذکر ہمیں قدیم مصر سے ملتا ہے۔ قدیم مصر میں گیدڑ کو ایک انتہائی متبرک جانور سمجھا جاتا تھا۔ ان کے ایک دیوتا کا نام انوبس تھا جس کا سر گیدڑ جیسا اور باقی جسم انسان کا تھا۔ آپ نے اکثر قدیم مصر کے اہرام اور دوسرے قدیم عمارات کی دیواروں پر منقش شدہ تحریر اور شبیہات میں اس دیوتا کی تصویر دیکھی ہوگی۔ اسی طرح قدیم مصریوں میں بلی کو بھی انتہائی مقدس جانور خیال کیا جاتا تھا۔ مصری لوگ گیدڑ سنگی نکال کر حنوط کر لیتے تھے اور پھر خاص مرتبان میں رکھ کر اپنے خزانے میں رکھتے تھے۔ اسی طرح یہ رسم چلتی ہوئی ہندوستان اور تمام دنیا تک بھی پہنچی۔ زمانہ قدیم سے لوگ گیدڑ سنگیاں حنوط کر لیتے تھے۔ راجہ، مہاراجہ اور بادشاہ اسے اپنے خزانوں کے درمیان رکھتے تھے۔ لوگ اس چیز کو بہت منتیں کر کے جوگیوں اور ملنگوں سے خریدتے تھے اور خریدتے وقت اس بات کا خیال رکھا جاتا تھا کہ یہ زندہ حالت میں ہو، اور پھر بڑے پیار اور عزت سے اسے سندور اور خوشبوؤں والی ایک چھوٹی سی ڈبی میں رکھتے تھے۔ سندور ایک کیمیکل ہوتا ہے جو اسے کیڑے لگنے اور گلنے سڑنے سے محفوظ رکھتا ہے۔ اصل میں گیدڑ سنگی واقعی گیدڑ کے سر یعنی کھوپڑی سے حاصل ہوتی ہے۔ یہ بالکل جلد کے نیچے موجود ہوتی ہے اور اسے اس کے سر سے کاٹ کر علیحدہ کر لیا جاتا ہے، اسی لیے اس چیز کے گرد بال بھی موجود ہوتے ہیں۔ گیدڑ سنگی کینسر زدہ سیلز ہیں جو کہ گیدڑوں کے سر میں ایک بڑے دانے کی طرح ابھر آتا ہے جس میں تھوڑی سی سختی بھی آ جاتی ہے۔ گیدڑ کے سر سے الگ ہونے کے باوجود اس کے بڑھنے کی 2 وجوہات ہو سکتی ہیں۔ پہلی وجہ یہ کہ کینسر والے سیلز اس سنگی میں موجود ہوتے ہیں جو ایک دوسرے کو کھا کر بڑھتے رہتے ہیں، جس سے محسوس ہوتا ہے کہ گیدڑ سنگی بڑھ رہی ہے۔ اس کے بڑھنے کی دوسری وجہ آکسیجن کی غیر موجودگی میں بیکٹیریا کی گروتھ کا جاری رہنا یا ان کی تعداد کا بڑھتے رہنا بھی ہو سکتا ہے۔ یہ سب کینسر زدہ سیلز کو سندور میں حنوط کرنے کی وجہ سے ہوتا ہے۔
ناظرین، کچھ بھیک مانگنے والے جھوگی اور سپیرے بھی لوگوں کو گیدڑ سنگھی کے نام پر چونا لگا جاتے ہیں۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ اگر گیدڑ سنگھی فائدہ مند ہوتی تو وہ خود خوشحال ہوتے اور در بدر بھیک نہ مانگ رہے ہوتے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ گیدڑ سنگھی کا دنیا میں کوئی وجود نہیں۔ یہ سب لوگوں کو لوٹنے کے ٹوٹکے اور خرافات باتیں ہیں۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ مزید ایسی ہی دلچسپ اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیے اینیمل ایڈونچر۔ انشاءاللہ حاضر ہوں گے ایک نئی دلچسپ اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔